کوئی بات ہے، ہم مسجد والوں کے درد کے لیے بے چین ہو ہدایت کے لیے احتمام سے اور فکر کے ساتھ باقی اسی بہنوں کی میں جائے گی لا الہ الا اللہ بارک انی کنت من الظالمین اللہم صلوات دینا وامین روات دینا احتمام سے پڑھے یا نا اسی بہنوں کو تو دوزر کے جائے عذاب سے بچا زوروں کا باقی اور احتمام سے باقی دوزارا منگوا میں سمجھے نا مار نہیں چاہتے پھول کی نہیں چاہتے اقتدار نہیں چاہتے لوگوں کو دوزخ سے بچانا چاہتے